आपने इंडिया और पाकिस्तान का मैच देखा। इंडिया और पाकिस्तान के मैच में कुछ साइकोलॉजिकल हमेशा ही देखने में आया है। इंडिया पाकिस्तान का जब मैच होता है तो पाकिस्तानी टीम जो है वो कॉन्फिडेंस लेवल लूज कर देती है और इनके कॉन्फिडेंस लेवल का सही जगह पर ना होना या उसको सही जगह इस्तेमाल ना करना हमेशा पाकिस्तान के लिए शर्मिंदगी का बाइस बनता है। आपको ये पता होना चाहिए कि मैदान में उतरने से पहले अगर कोई शख्स आपको डिफरेंट तरीके से हिट करता है तो आपके आगे गोल सेटिंग क्या है। ये एक पूरी मैनेजमेंट होती है, मोटिवेशन होती है, टीम बिल्डिंग होती है। टीम बिल्डिंग मुझे जो है वो अपनी टीम में कहीं नजर नहीं आई, मोटिवेशन जो है वो कहीं नजर नहीं आई, अटेंशनल फोकस नजर नहीं आया, मेंटल जो एक टफनेस है वो उसका शिकार जो है मुझे टीम नजर आई, विजुअलाइजेशंस एंड गोल सेटिंग्स जो है वो सिफर थी, बिल्कुल नजर नहीं आई, एंजाइटी नजर आई मुझे टीम में। कुछ खिलाड़ी एंजाइटी में थे जिसकी वजह से वो गेम को छोड़कर भागने वाला जो है वो एक कॉन्सेप्ट जो है उनका हो गया था कि किसी तरीके से जो है वो यहाँ से निकलो। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली खान और आज कुछ हम स्पोर्ट्स साइकोलॉजी पे बात करेंगे। जैसे कि अभी आपने इंडिया और पाकिस्तान का मैच देखा। इंडिया और पाकिस्तान के मैच में कुछ साइकोलॉजिकल मिस्टेक्स जो सामने आई उस पर मैंने जो है वो आज बात करनी है, क्योंकि हमेशा ही देखने में आया है कि इंडिया पाकिस्तान का जब मैच होता है तो पाकिस्तानी टीम जो है वो कॉन्फिडेंस लेवल लूज़ कर देती है और इनके कॉन्फिडेंस लेवल का सही जगह पर ना होना या उसको सही जगह इस्तेमाल ना करना हमेशा पाकिस्तान के लिए शर्मिंदगी का बाइस बनता है। देखिए, 4 पिलर्स ऑफ एथलीट डेवलपमेंट, साइकोलॉजी में 4th पिलर ऑफ एथलीट डेवलपमेंट बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं जिसको समझना बहुत ज़रूरी है। इसमें फिज़िकल, टैक्टिकल, साइकोलॉजिकल और टेक्निकल जो है वो 4 पिलर्स हैं जिस पर एक खिलाड़ी स्टैंड करता है। उसकी साइकोलॉजिकल सिचुएशन क्या है, उसको टेक्निकल जो मैदान में उतरना है तो टैक्टिक्स कितने आते हैं, उसके टैक्टिकल जो है वो कितने स्ट्रॉन्ग हैं, फिर उसका फिज़िकल होना जो है वो कितना, उसको जो है वो अंदाज़ा है कि मेरी जो एक फ़िज़िकल पावर है वो मैदान में उतरने के लिए अक्सर औक़ात जो है वो आप देखते हैं कि खिलाड़ियों की फ़िटनेस नहीं होती है फ़िज़िकल और इंजरी आ जाती है तो उस पर साइकोलॉजिकली बहुत परेशान हो जाते हैं। खून निकल आना, छिल जाना घुटने का या कोहनी का या जो है वो कहीं बॉल का लग जाना, तो ये फ़िज़िकली जो है वो आपका स्ट्रॉन्ग होना बहुत ज़रूरी होता है। फिर साइकोलॉजिकली जब आप मैदान में उतरते हैं तो एक खिलाड़ी के लिए साइकोलॉजिकली स्ट्रॉन्ग होना बहुत ज़रूरी होता है और उसमें टेक्निकली आपको मैदान की कुछ टेक्निक समझना भी बहुत ज़रूरी होता है। फिर टैक्टिकल्स जो होते हैं जिस पे आपने बाकायदा रिसर्च की होती है कि जिस खिलाड़ी के साथ आपको खेलने का मौका मिलेगा वो खिलाड़ी जो है वो कितने शानदार तरीके से कौन सी किस तरह की बॉलिंग कराता है, कैसा बैट्समैन है, उसके क्या जो है वो लूप हॉल्स हैं, उसके क्या अच्छाइयाँ हैं, क्या बुराइयाँ हैं, वो कहाँ जाके आपको जो है वो हिट करता है। देखिए, यूजेस ऑफ स्पोर्ट्स साइकोलॉजी, इसको हम कहते हैं कि ये चंद चीज़ें हैं जो साइकोलॉजिकली जो है वो एक जो बाकायदा तौर पर खिलाड़ी होता है उसको समझना पड़ता है। यानी कि एक तो अटेंशनल फोकस होता है आपका जो आपने लाजमी देना होता है। अटेंशनल फोकस जो होता है उसमें आप डिफोकस नहीं हो सकते, आप बिल्कुल अटेंटिवली जो है वो परफॉर्मेंस के लिए जो है वो तैयार हों और इसके लिए आपको स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट तैयार करता है। मेंटल जो आपकी एक टफनेस होती है उसको आपने किस तरह जो है वो अपनी ईजी रहना है और मेंटली आपने किस तरह जो है वो प्रिपेयर करना है। सामने वाला आपको जैसा मर्जी जो है वो बिहेवियर का मुजाहरा कर रहा है लेकिन आपने पॉजिटिवली कैसे चलना है ये हमारे खिलाड़ियों को जो है वो अंदाज़ा नहीं है। फिर उसके बाद क्या होता है, विजुअलाइजेशंस एंड गोल सेटिंग्स जो कि हमारी साइकोलॉजिकली बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं खिलाड़ी के लिए। इसमें विजुअलाइजेशंस और गोल सेटिंग्स में जो है वो आपको ये पता होना चाहिए कि मैदान में उतरने से पहले अगर कोई शख्स आपको डिफरेंट तरीके से हिट करता है तो आपके आगे गोल सेटिंग क्या है। ये एक पूरी मैनेजमेंट होती है, मोटिवेशन होती है, टीम बिल्डिंग होती है जिसके हवाले से जो है वो आपको आपका साइकोलॉजिस्ट जो है वो बाकायदा तौर पर बताता है और समझाता है। ये टीम बिल्डिंग मुझे जो है वो अपनी टीम में कहीं नज़र नहीं आई, मोटिवेशन जो है वो कहीं नज़र नहीं आई, अटेंशनल फोकस नज़र नहीं आया, मेंटल जो एक टफनेस है वो उसका शिकार जो है मुझे टीम नज़र आई, विजुअलाइजेशंस एंड गोल सेटिंग्स जो है वो सिफर थी, बिल्कुल नज़र नहीं आई, एंजाइटी नज़र आई मुझे टीम में। कुछ खिलाड़ी एंजाइटी में थे जिसकी वजह से वो गेम को छोड़कर भागने वाला जो है वो एक कॉन्सेप्ट जो है उनका हो गया था कि किसी तरीके से जो है वो यहाँ से निकलो। रिहैबिलिटेशंस जो है वो मुझे कहीं नज़र नहीं आई।
تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو ایک اسپورٹ سائیکالوجی کی جو بیسکس ہیں، اگر اسی کو جو ہے وہ ہمارے کھلاڑی فالو نہیں کر رہے یا نہیں کر پا رہے، تو وہ ایک اچھا کھیل پیش نہیں کر پائیں گے. وہ سائیکلوجیکلی اور فزیکلی جب پرفارمنس نہیں دے پائیں گے تو وہ پاکستان کا تو کیا کسی بھی کنٹری کے ساتھ جو ہے وہ ان کی ایسوسیشن ہوگی، وہ اس کا نام روشن بھی نہیں کر پائیں گے. دیکھیں ٹائپس آف جو اسپورٹس سائیکالوجی ہے اس میں کس طرح کے سائیکالوجسٹ ہونے چاہیے. ہماری ٹیم کے لیے، خاص طور پہ پاکستانی ٹیم کے لیے میں سجیسٹ کروں گی ایجوکیشنل اسپورٹس سائیکالوجسٹ لازمی ہونے چاہیے، جو کہ آپ کو اسپورٹس کی ایجوکیشن دینے کے لیے آپ کو لائن اینڈ لینتھ سے لے کر آپ کی بیٹسمین اور آپ کے جو بھی آپ کے اندر کمیاں ہیں، کوتاہیاں ہیں، اور جس بھی کھلاڑی کے ساتھ آپ کا مقابلہ ہو سکتا ہے، دنیا بھر کے تمام وہ ٹیمیں جن کے ساتھ آپ کا مقابلہ ہو سکتا ہے، ان کھلاڑیوں پر آپ کو ریسرچ کر کے دے کہ اگر آپ کا مقابلہ کسی ایسے کھلاڑی سے ہے یا کوئی بھی ایسا بالر یا ایسا بیٹسمین آپ کے سامنے ہے، تو آپ نے اس کو کیسے ٹیکل کرنا ہے، سائیکلوجیکلی آپ کو اسے پڑھنا کیسے ہے. یہ ہوتی ہے ریڈنگ، ایجوکیشنل اسپورٹس سائیکالوجی، جس میں آپ کو ایجوکیشن ہونی چاہیے دوسرے کھلاڑی کے حوالے سے، جس پہ پوری دنیا میں کام ہوتا ہے لیکن پاکستان میں اس پہ کام نہیں ہوتا. یہ پوائنٹ بہت نوٹ کرنے کا ہے کہ پاکستان میں ایجوکیشنل اسپورٹس سائیکالوجی پہ کام نہیں ہو رہا. ہم دوسرے جو کھلاڑی ہیں ان کو پڑھنے کی صلاحیت سے محروم ہیں. ان کے ہم کمیاں کوتاہیاں نہیں جانتے، بلکہ ہم یہ جانتے ہیں کہ او بڑا سخت ہے بھائی، یہ اگر بیٹسمین ہوا یا ہمارے سامنے جو ہے وہ فلاں ٹیم کا جو ہے وہ یہ کھلاڑی آ کے جو ہے وہ بالنگ اگر اس نے کی تو ہم تو بالکل اس کو جواب نہیں دے سکتے، ہم تو اس کے سامنے صفر ہے. یہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے جو ہے وہ پاکستانی ٹیم جو ہے وہ سٹینڈ نہیں کر پا رہی. اب میں آپ کو ان کی کمیاں کوتاہیاں بتا رہی ہوں سائیکلوجیکلی. پھر ان کو کلینکل اسپورٹس سائیکالوجسٹ کی بہت ضرورت ہے. کلینکل اسپورٹس سائیکالوجسٹ جو ہے وہ آپ کو تمام تر آپ کی اگر کوئی ذہنی بیماریاں، کوئی پاس ٹراما، کوئی فیئرز، یا آپ کی کوئی بھی جو ہے وہ ذہنی بیماری میں مبتلا ہو سکتا ہے، کوئی ٹرامیٹک ڈس آرڈر آپ کے ساتھ جو ہے وہ چل سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، وٹ ایور، آپ کے کاؤنسلنگ سیشنز ہونے چاہیے. آپ کو پراپر طریقے سے آپ کے گھر سے، باہر سے، دوستوں سے کوئی جو ہے وہ، یا سوشل انزائٹی کے حوالے سے، کیونکہ انزائٹی بہت عام سا ایک ایلیمنٹ ہے جو اکثر ہمارے اسپورٹس مینس میں ہوتا ہے، تو اس کو جو ہے وہ ریلیز کرنے کے حوالے سے ہمارے پاس کلینکل اسپورٹس سائیکالوجسٹ لازمی ہونے چاہیے. ساتھ جو ہے وہ سائیکلوجیکل اگر کوئی سچویشنز یا ایسے معاملات چل رہے ہیں کہ جس میں ایک کھلاڑی جو ہے وہ اچھا پرفارمنس نہیں دے سکتا یا وہ بہت جلدی گھبراہٹ یا انزائٹی کا شکار ہو جاتا ہے، تو پھر ایک اسپورٹس کلینکل سائیکالوجسٹ یہ سجیسٹ کرتا ہے کہ اس کو کھیلنا چاہیے یا نہیں کھیلنا چاہیے. لیکن ایک عام ڈاکٹر اس کا اندازہ نہیں لگا سکتا، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. ایکسرسائز، جو ایکسرسائز سائیکالوجسٹ ہوتے ہیں، یہ ایکسرسائز سائیکالوجسٹ جو ہیں وہ آپ کو بتاتے ہیں کہ مینٹلی اور فزیکلی کون سی ایسی ایکسرسائزز ہیں جو آپ کے مینٹل ہیلتھ کو جو ہے وہ بریک ہونے سے بچاتی ہیں. سامنے والے کا جو ہے وہ ایکسپریشن ہولڈ کرنا اور ایکسپریشنز کے حوالے سے جو ہے وہ ڈیلنگ کرنا، یہ ساری چیزیں جو ہے وہ آپ کو سمجھ آتی ہیں ایکسرسائز سائیکالوجسٹ سے، جو آپ کو بھرپور طور پہ فزیکلی جو ہے وہ آپ کی پرفارمنس اور مینٹل پرفارمنس کو جو ہے وہ بہتر بنانے کی کوشش کرتا ہے. تو دیکھیں نا، اب آپ نے جب اسپورٹس سائیکالوجی کے حوالے سے ریسرچ ہی کوئی نہیں کی، آپ جو ہے وہ مینٹل بلڈنگ کے حوالے سے جو ہے وہ جانتے ہی کچھ نہیں، بلکہ آپ جو ہے وہ ریڈیوسنگ ڈسٹرکشنز جو ہیں آپ کی، اس کو آپ فالو نہیں کر رہے. آپ ایک ایسے جو ہے ڈسٹرکشنز کا شکار ہیں جس میں آپ اس کو ریڈیوس کرنے کی بجائے اور زیادہ جو ہے وہ انہینس کرتے جا رہے ہیں. تو پھر آپ کو کیسے پتہ چلے گا ہمارے کھلاڑیوں کو کہ کیسے کھیلنا ہے؟ بھائی اگر آپ کو میری خدمات چاہیے تو میں حاضر ہوں، اپنی جو ہے وہ پی سی بی کے لیے، اپنی ٹیم کے لیے میں حاضر ہوں. لیکن اس طرح سے جو ہے وہ سائیکالوجسٹ جو ہے وہ، ایک تو سائیکالوجسٹ کا نام بدنام نہ کریں، اور دوسرے جو ہے وہ باقاعدہ طور پر جو ہے وہ اس چیز کو سمجھیں کہ آپ کو ہمارے کھلاڑیوں کو کس طرح سے تیار کرنا ہے. جو پوائنٹس میں نے ریز کیے ہیں، ان پوائنٹس پر کام کرنا ہماری پاکستانی ٹیم کے لیے اشد ضرورت ہے اس چیز کی. پھر دیکھیں نا کہ آپ کو یہ آپ کے مائنڈ میں ہونا چاہیے. کچھ ایسی تھاٹس ہوتی ہیں جو میدان میں اترنے سے پہلے آپ کے ساتھ جو ہے وہ چل رہی ہوتی ہیں. یعنی جب آپ میدان میں اترتے ہیں تو اس سے پہلے آپ کو کچھ تھاٹس جو ہیں وہ پریشان کرتی ہیں، ڈسٹریکٹ کرتی ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے وہ آپ کو یہ جو ریڈیوسنگ ڈسٹرکشنس ہیں اس پر آپ کام نہیں کر پاتے ہو. تو یہ سوچیں، یہ چیزیں جو ہیں وہ یہ بڑا معاملہ خراب کرتی ہیں. پھر آپ کے اسٹرینتھ کانفیڈنس جو ہے وہ اس کا لوز ہونا تبھی ہوتا ہے جب انسان جو ہے وہ اپنے مائنڈ پہ کام ہی نہیں کرتا، مائنڈ سائنسز کو نہیں پڑھتا، اپنے مائنڈ کی جو ہے وہ کمیوں پہ کام نہیں کرتا، اپنی سوچ پہ کام نہیں کرتا. تو اس وقت جو ہے وہ آپ کی اسٹرینتھ کانفیڈنس جو ہے وہ بالکل ختم ہو جاتا ہے، اور آپ اسٹرینتھلی جو ہے وہ اپنے کانفیڈنس کے ساتھ جو ہے وہ نہیں چل سکتے. اسی لیے پاکستانی ٹیم جو ہے وہ اس وقت ہار کا شکار ہے.
تو ہمیں دیکھیں لوگ تو باتیں کرتے ہیں پاکستانی ٹیم جیت نہیں رہی، پاکستانی ٹیم جو ہے وہ جیتنی، بھائی یہ تو دیکھو تو کہ تمہارے جو کھلاڑی ہیں ان کے ساتھ پرابلم کیا چل رہی ہے. میں نے تو پوری آپ کے کھلاڑیوں پر ریسرچ کر کے جو ہے وہ پاکستان کے اس کے بعد جو ہے وہ میں یہ ولاگ کر رہی ہوں، اور یہ میرا بڑا امپورٹنٹ ولاگ ہے سائیکولوجیکل اس حوالے سے. تو اگر آپ امپروو کرنا چاہتے ہیں اپنا فوکس، اور اگر آپ جو ہے وہ اپنے کنیکشنز امپروو کرنا چاہتے ہیں، فوکس امپروو کرنا چاہتے ہیں، اسٹرینتھ کانفیڈنس امپروو کرنا چاہتے ہیں، ریڈیوسنگ ڈسٹرکشنز پہ جو فالو کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے ظاہر ہے کہ آپ کو ایک اچھا اسپورٹ سائیکالوجسٹ چاہیے. لیکن ایک سائیکالوجسٹ سے کام نہیں چلے گا، اس کے لیے ایجوکیشنل اسپورٹ سائیکالوجسٹ الگ ہونا چاہیے، اس کے لیے جو ہے وہ آپ کا کلینکل اسپورٹ سائیکالوجسٹ الگ ہونا چاہیے. اور اس کے لیے کوشش یہ کریں کہ آپ، کیونکہ پاکستانی ٹیم میں جو ہے نا وہ ایک بندے سے جو ہے وہ کام نہیں چلے گا، بھائی یہ تو پوری ٹیم ہونی چاہیے ان کی. ایکسرسائز سائیکالوجسٹ جو ہے وہ الگ ہونا چاہیے تاکہ اس پر جو ہے وہ کام کر سکیں. تو یہ کوشش یہ کریں کہ باقاعدہ طور پر جو ہے وہ اس پہ کام ہو، اور فزیکلی جو ہے وہ ہمارے کھلاڑی، اور مینٹلی طور پہ جب تک ہمارے کھلاڑی اسٹرانگ نہیں ہوں گے تب تک ہم پراپر طریقے سے جو ہے اس پہ کام نہیں کر پائیں گے.